अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। लेकिन हमारे मुल्क का तो जो हाल है वो ऐसा ही है कि मर्ज़ बढ़ता गया जूं जूं दुआ की। कल रात को रात 11 बजे जो जिब्रान नासिर हैं एडवोकेट, वो अपनी वाइफ के साथ मंशा पाशा के साथ खाना खा के वापस आ रहे थे, तो और 15 लोगों ने उनकी गाड़ी को एक साइड करके और ज़बरदस्ती जिब्रान नासिर को गाड़ी से निकाल के तो अगवा कर लिया। अभी तक कोई भी, मैं पूरा दिन खबरें देखती रही हूँ, कुछ पता नहीं चल सका कि जिब्रान नासिर कहाँ गए। हमारे मुल्क का हार्ड वर्किंग, ऑनेस्ट, वेल एजुकेटेड एडवोकेट, और उसका कुछ पता नहीं कि वो कहाँ चला गया। सिर्फ वो हमेशा वो किसी भी पार्टी के लिए कभी उसने नारे नहीं लगाए, कभी शर्मंगेज़ी नहीं की, ना वो किसी पार्टी को। हाँ, ये ज़रूर है कि अगर किसी पार्टी के लोगों पर मतलब कोई भी पार्टी हो, चाहे दोनों में से कोई भी पार्टी हो, जो वकील का काम होता है, अगर उसको उसके राइट्स नहीं मिल रहे, क्योंकि एक्चुअली तो वो वकील है, तो उस पर तो बात करना उसका फ़र्ज़ बनता है, वो तो करेगा ही करेगा ना उस पर बात, जिब्रान नासिर। क्योंकि उसकी बहुत सारी ऐसी मिसालें पहले से भी मौजूद हैं। ये नहीं कि एक इंसान को पहले से पता हो कि आप क्या करने वाले हैं, लेकिन एक बंदे की एक फितरत है कि उसने यही करना है। हमारी यूथ का एक बड़ा नाम, जिसको कि हमें आगे रखना चाहिए, और हमें ख्वाहिश होनी चाहिए कि वो हमारी यूथ को लीड करे। तो उसके साथ ये सलूक हो रहा है कि उस बंदे का कल से अब तक कोई पता नहीं है। हैरत की बात है। और आप यकीन करो कि जब भी कभी आउट ऑफ कंट्री जाना पड़ता है तो बहुत सारी प्रॉब्लम से जो है ना हमें गुज़रना पड़ता है। और होता ये है कि हमें जब इमिग्रेशन पे हम पहुंचते हैं, तो हम लोगों का जैसे ग्रीन पासपोर्ट देखा जाता है तो हमें वहाँ से अलग कर लिया जाता है, और फिर बहुत ही ज़िल्लत का सामना करना पड़ता है। जिन लोगों से हम उससे पहले बातचीत कर रहे होते हैं, तो वही लोग बाद में हमें खुदा हाफिज़ करके जा रहे होते हैं, और हम उस लाइन में बैठे होते हैं, और बहुत अजीब सा बंदे को फ़ील हो रहा होता है। यानी उन लफ्ज़ों का मैं इस वक्त बता भी नहीं सकती कि उस वक़्त इंसान के दिल पे क्या गुज़र रही होती है, कि हम शायद किसी और गोला से आई हुई मखलूक है। जो काम हम करते भी नहीं ना, हम लोग जो आम आवाम है, सादा लोग हैं जो, वो भी हमारे साथ जुड़ के, तो हमें जब हम अपने मुल्क से बाहर निकलते हैं, कहीं जाते हैं, तो वो सारी गिलाज़तें हम लोगों के साथ चिपकी होती हैं, और हमें भी उनमें शामिल और पूरी तरह से मतलब उनके साथ जोड़ दिया जाता है। तो ऐसे होना नहीं चाहिए कि हमारे मुल्क का असासा है जिब्रान नासिर। कोई छोटी सी बात नहीं है ये। एक दफ़ा तो जो है आधी रात को अदालतें खुल गई थी और सुबह तक खुली रही थी, लेकिन अब सुबह कब हो और कब ये सारे काम हो, ये कोई नहीं जानता। लेकिन ये है कि एक बात सिर्फ याद रखी जाए कि इसको सोचने वाली बात है कि इसको क्या समझा जाए, ये किस किस्म का पैगाम है। एक एजुकेटेड बंदे को आपने उठाया है, उसको ज़बरदस्ती आपने अगवा किया है, उससे तो आप 1 to 1 बिठा के बात भी कर सकते थे। आप उसको उससे पहले कुछ कह भी सकते थे, कोई आप वार्निंग भी दे सकते थे, आप उससे ठीक तरीके से इंसानों की तरह बात भी कर सकते थे। लेकिन मुझे नहीं समझ आती कि ये चक्कर क्या है। और पहले भी जो है, अब जो है ये इंटरनेशनली जिब्रान नासिर की जो ख़बर है, इसको दुनिया में किस नज़र से देखा जाएगा, तो ये कोई समझ नहीं आ रही। ये 2023 है, दुनिया कहाँ से कहाँ पहुँच गई है, और हमारी जो आपस की जो चपकलिश है और एक दूसरे पे हावी आ जाने के काम है, पता नहीं इंसान किस डगर पे चल पड़ा है, और कितना चाहिए, कि क्या होना चाहिए, समझ नहीं आ रही। कि कुछ बंदा बोल भी नहीं सकता।
اور اب تو صرف یہی رہ گیا باقی کہ امیگریشن کاؤنٹر پہ جب ہم جائیں تو ہمارے منہ پہ صرف تھوکنا ہی باقی رہ گیا، ورنہ تو ہمارے ساتھ ہر وہ سلوک وہاں پہ گندا اور گھنونا کیا جاتا ہے جو کہ ایک عام انسان، ایک نارمل انسان جو کہ باہر گھومنے پھرنے جا رہا ہو، یعنی اس کو ایک پلیزنٹ وزٹ سمجھ رہا ہو، تو اس کو شروعات میں ہی ایسے مرحلوں سے گزرنا پڑتا ہے کہ وہ انسان بہت زیادہ امبیرسنگ فیل کرتا ہے، امبیرس ہو جاتا ہے بندہ کہ یار یہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ ایئرپورٹ پہ اگر 10 لوگ اور ہیں جو ڈفرینٹ نیشنلٹی سے ہیں، جو 10 تو نہیں بہت زیادہ لوگ ہوتے ہیں، تو وہ سارے بھی دیکھ رہے ہوتے ہیں، تو انسان کو ایسے لگتا ہے جیسے میں نے کوئی کرائم کر لیا ہے۔ جب باہر جانے کا فیصلہ کیا ہے تو کہ کرائم ہو گیا مجھ سے۔ اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو ہمارے ملک کا یہ جو چہرہ ہے، یہ ہمیں اور بھی زیادہ بھدا دکھانے لگ گیا ہے کہ پاکستان کیا ہے۔ جب اس خبر کو، اور جب اس بندے کو جب کوئی پرابلم نہیں ہے، اس نے آپ کو کسی بات سے نہ کی ہے، تو پھر تو اچھی بات بھی ہے، اور بڑی اچھی بات ہے کہ اس وقت آپ عام عوام کو بھی اپنے کانفیڈنس ملیں، جو بھی کوئی یہ نامعلوم لوگ ہیں۔ اس طرح سے تو بات چلنے والی نہیں ہے، کیونکہ کچھ لوگوں کی تو کچھ باتیں چلے سامنے بھی آ جاتی ہیں، لیکن ایک بندہ جو سیدھا سیدھا صرف اپنا ہی کام کرتا ہے اور کسی جماعت کا بھی وہ بندہ نہیں ہے، نہ اس نے کوئی نعرے لگائے، نہ کبھی اس نے کوئی ایسا کوئی کام کیا کہ جس میں آپ کہیں کہ یہ مجرم ہے، یہ اس نے کرائم کیا ہے، ہم نے تو کم از کم نہیں دیکھا۔ اگر کیونکہ باقی تو سارے لوگوں کی ویڈیوز چل رہی ہوتی ہیں، وہ سامنے آ رہی ہوتی ہیں، ہمیں نظر آ رہی ہوتی ہیں، اس میں ہم خود موازنہ کر سکتے ہیں، یہ غلط ہے، یہ صحیح ہے، کچھ باتیں کھل کے سامنے آ جاتی ہیں۔ لیکن جبران ناصر کے معاملے میں کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ وہ بس اب کچھ سمجھ نہیں آتی کہ یہ جو ہے، وہ جو بندہ ہے وہ قانون کو بھی بہت اچھے سے سمجھتا ہے، اور میں نہیں سمجھتی کہ جبران ناصر کبھی قانون کے خلاف بھی جا سکتا ہے، ریاست کے خلاف بھی جا سکتا ہے، یہ پاسبل نہیں ہے۔ وہ بہت نپے تلے قدم رکھا ہے، نپی تلی بات کرتا ہے اور اپنے کام سے کام رکھتا ہے۔ لیکن اگر ہیومن رائٹس پہ بات کرنا کرائم ہے تو پھر یہ بات تو اس کو کرنی پڑے گی، یہ تو اس کا کام ہے، اور ہر بندہ اگر اپنا اپنا ہی کام کرے تو وہ زیادہ بہتر ہو جائے۔ یہی وجہ ہے کہ ہمارے ملک کو ہوش آتی نہیں ہے کہ ہر بندہ اپنا اپنا کام نہیں کرتا، اور ہر اچھے چہرے کو، ہر جو گڈ فیس ہوتا ہے اور جو کسی قابل ہوتا ہے کوئی انسان، اس کو اس کی پرواہ نہیں کی جاتی، اور پھر اسی طرح کے کام سٹارٹ ہو جاتے ہیں۔ ایون دین ہمارے ملک میں کھلے عام اٹھا لینا اور تھریٹس دینے، اور یہ تو عام سی بات ہو گئی ہے، اس کو تو کوئی زیادہ بھاؤ میں لگتی نہیں، ہمارا کیوں قانون نہ ریاست، جو بھی ہوتا رہے۔ بہت ہی افسوس ہے اس بات پہ، اس کو ہم کسی طرح بھی ہماری ریاست کی بہادری کنسیڈر نہیں کر سکتے، اور یہ بہت ہی زیادہ شرمندگی والی بات ہے، بہت زیادہ شرمندگی والی بات ہے۔ ایک اکیلی عورت کو ایسے سڑک پہ چھوڑ دینا اور اس کے ہسبینڈ کو اٹھا لینا، یہ کہاں کی بہادری ہے؟ یہ کون سا چہرہ دکھا رہے ہیں آپ اپنا؟ جب آپ ایک کام غلط کرتے ہیں تو پھر لگتا ہے کہ آپ کے ساری باتیں جھوٹ ہیں، پھر آپ کبھی بھی سچے نہیں لگ سکتے۔ بہت ساری باتیں بہت سارے لوگوں کی نالج میں بھی ہیں، لیکن انسان دعائیں کرتا ہے اور چاہتا ہے کہ سب کچھ بہتر ہو جائے، لیکن مجھے تو لگتا ہے کہ سب کچھ بہتر ہونے کی بجائے سب کچھ اور زیادہ گڑھا اور کھائی میں ہم لوگ جا رہے ہیں۔ ایک آج میں نے بات پڑھی تھی کہیں، میں اس بات کے ساتھ اپنی ویڈیو کو ختم کروں گی۔ طوفان میں کشتیاں اور گھمنڈ میں ہستیاں ڈوب جاتی ہیں۔ سننے کے لیے شکریہ، ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔